آغا بی عبداللہ محرم ازادنین دکھ سے زندگی بکن بچانی بمون نما شاء اللہ بمون نے دیکھا عرض بس وہابی لوگ سنسن سر کہاں پھیت پنے فین سے ڈولے شکیت پالا نے پیٹی تک سے ڈولے دیکھے نا اپون لمیک پو کور کور سکور چوگے جوانوں نے اتا جو اپون اس میک پو کور کور سکور اس کی انشوز پر شار شار پھینگے